آن والو اب قانون کی پابندی کرنے پڑے گی. 8 مرکزی شاہراہوں کو ماڈل روڈ بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا. ہیلمٹ اور سیٹ بیلٹ بھی لازمی قرار. ڈپٹی کمشنر ملتان مدثر ریاض ملک کی سربراہی میں اہم اجلاس. ماڈل شاہراہوں پر ٹریفک قوانین کی پابندی یقینی بنائی جائے گی. اسسٹنٹ کمشنر سٹی کی صدارت میں کمیٹی تشکیل دے دی گئی. ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض ملک کا کہنا تھا کہ اولڈ شوجاباد، بوسن روڈ، عیدگاہ اور قذافی چوک روڈ سمیت 8 سڑکیں ماڈل شمار ہوں گی. ماڈل شہروں پر مکمل سہولیات فراہم کر کے ہیلمٹ اور سیٹ بیلٹ کی پابندی یقینی بنائی جائے گی. اجلاس میں ٹریفک پولیس، میونسپل کارپوریشن، ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اور ایم ڈی اے حکام بھی شریک تھے. ماڈل روڈز کو خوبصورت اور کشادہ بنانے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر سٹی کی صدارت میں کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. اجلاس میں ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو ماڈل روڈز پر 2 شفٹوں میں صفائی انتظامات کرنے کے بھی احکامات جاری کر دیے گئے. ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض ملک کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب نے شہر کے انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کا ٹاسک دیا ہے. ٹریفک مسائل کو حل کرنے کے لیے جامعہ حکمت عملی پر عمل پیرا ہیں.